ذات بابرکا فرمایو ما الا سئی آسمانن جو بھی نور آیا تا زمینن جو بھی نور آیا سئی قرآن سورة النور الله نور السماوات والأرض الله آسمان أي زمين جو نورا جو الله نورا ڈاڑے جو الله کھلی جو الله زور سا جو الله الله نورا اڑے ہکڑی آیت ایا نور صفت اللہ دیا اڑے ہیدے وری نہار بی آیت میں سورۃ مائدہ میں اللہ تعالی فرمائے تو قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین او انسان او بے شک تمہارے اللہ پاک وٹا ہکڑو نور یعنی محمد مصطفی آیو وکتاب مبین اے تمہارے روشن کتاب آیو اللہ پاک کے بھی نور سدے تو مصطفی کے بھی نور سدے تو قوم جا دوست ہانے تجی مانا شرک تھی پیو پرن سنت جماعت وارا قرآن سمجھن گا چاہے کرے تا اللہ دے نور اے مصطفی دے نور میں فرق اللہ پاک فرمائیں گا لم یلد ولم یولد ما اوہ نور آیا جو نمکے کہے جنیو نما کا جو جاول آیا ما اللہ جمڑ کھا جنڑ کھا پاک آیا پر آیا نور پر مصطفیٰ کے ما نور بڑھائیو یا اللہ تو کیا بڑھائیو اللہ تعالیٰ فرمائے تو حضرت عبداللہ اے آمنا ماما محمد جو نور پیدا کیو ما مصطفیٰ کے ابو امو کونے ما اللہ کے ابو امو کاما کانے پر مجھے مصطفیٰ کے ابو بھی آئے اما بھی آئے تا دیکھ اللہ جے نور ہو جن میں اے مصطفیٰ جے نور ہو جن میں فرقا اللہ بنا ماں پیو جے بنا خل مخلوق جے صفت جے خالق رب پان نورا اے دوری مصطفیٰ جے نور کے اللہ خلقیو مشہور حدیث اوا بدندا اوا جو ایمان تازو تھی پوندو پر تبی بزائندو سا وجلی مزے سا محبت سا سبھی صلاۃ پڑھو تو مکھے بھی مزو اچے تواں کے بھی اچے سبھی جو صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ حبیب اللہ پیارا دوستو عزیزو مسلمان بھائرو لو صحابیاں نبی پاک کا پچھے تو یا رسول اللہ اخبرنی انا اول شیئن خلقہ اللہ تعالی یا رسول اللہ تما مہربانی کرے مکھے بدھائیو تا اللہ پاک سبنی کا اول کیڑی شے پیدا کئی چو سبحان اللہ سبحان اللہ ڈاڑے چو سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ اللہ سب کا پہلا شا پیدا کیا پڑھ فرمیتا اول ما خلق اللہ نوری اے پیارا صحابی اللہ سے سبق اول ما محمد جو نور پیدا گیو چا پیدا کی مجھو نور پیدا کی فجعله اربعۃ اجزاء او اللہ جے ذات نہ مجھے نور کے تھاہے ان مجھے نور جا چار حصہ کیا چار گھڑا چار حصہ اڑے جو گھڑا ایسا چار حصہ اول مو جو نور اٹھائے وہ نور کے وری چار حصہ کئی چار یا رسول اللہ وہ چار حصہ چھو کئی پان فرمائی تھا مجھے نور کے اول پیدا کرے چار حصہ کئی پہلے حصے ماں اللہ عرش اٹھائیو بے حصے ماں اللہ تعالیٰ کرسی اٹھائی تے حصے ماں اللہ تبارک و تعالیٰ لوح محفوظ اٹھائیو یہ کو چوتھو حصو بچو ان کے اللہ پاک وری چار حصہ کئی پارے حصے ماں اللہ تبارک و تعالیٰ جنت اٹھائی بے حصے ماں اللہ تعالیٰ ملائک اٹھایا تے حصے ماں اللہ تبارک و تعالیٰ ست زمین و ست آسمان اٹھایا وری جے کو چوتھو حصو بچو
جو ان کے اللہ تعالی وری چار حصہ کیو ان کے چار حصہ کرے پرے سے ما اللہ تعالی سج اٹھایو بے سے ما اللہ تعالی چند اٹھایو تے سے ما اللہ تبارک و تعالی ستارا اٹھایا وری جے کو چوتھو حصہ بچو ان کے اللہ تعالی وری چار حصہ کیو حدیث تمام طویلا یہ فرمائندا گا چار حصہ تھیندا گا تلے سن ما شے اٹھا دیو ایکڑے حصے کے وری چار حصہ وری ان ما سب شے اٹھا دیو چوتھو حصہ بچو ان کے وری چار حصہ آخر میں فرمائندا کل الخلائق من نوری وانا من نور اللہ یہ ساری مخلوق اللہ پاک ماں محمد جے نور ما پیدا کئی مکھے رب وری پانچے نور ما پیدا فرمایا سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق علماء اہل سنت تاڑے اللہ جو بھی نور آئے اللہ بھی نور آئے جو اللہ بھی تاڑے جو مصطفیٰ بھی قرآن بھی نور وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا رب کریم دی ذات با برکات فرمایو اسا تواں دے چٹو نور نازل فرمایو ان نور م جا مراد مہجا پیارا دوستو قران پر انیا تواں کے بدایا اکڑی بی آیت ا جے میں اللہ پاک نور دی تعریف فرمائی اللہ تعالی فرمائے تو یریدون لیدفئو نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون یہ کافر ارادوں کن تھا تا اللہ جے نور کے وسائن پر اللہ چوے تو واللہ متم نوری ہی ما رب کریم پا جو نور ضرور پورا کندس ولو کرے حل کافرون توڑے جو کافرن کے یا لکھی گال لگے حضور کریم کا پچھو گئو یا رسول اللہ اتے نور اللہ ما مراد چاہے حضور فرمائن کا یا با محمد کریم جی ذاتا جو کافرن مکھے شہید کرن جو ارادو کیو اللہ تعالیٰ فرمائے تو مجھے نور کے ختم کرنا چاہو تھا پر ماں پانچ محمد کے نور کے قیامت تائیں مکمل فرمائے شدید سے اتے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ امن والو سونے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سجوا قرآن کے نور سجوا اللہ تعالیٰ سج چند کے بھی نور سجوا چو سبحان اللہ قمر منیرا اللہ تعالیٰ تے نور سجوا چند رکھے بھی اوڈو اللہ سے پانچے پان کے بھی نور تو سنے پیو او مجا دوستا کوتا جی مانا تا نعوذ بلا اللہ شرک تو سے کارے پان بھی نور قرآن بھی نور چند بھی نور ای آواز اکھر میں بھی جن جے اکھر میں نور آزو تو متے گڑے ہمارے ساتھ کہڑو تمہیں تمہیں دیا کہ میں نور کو نہیں چاہو نور آئے نہیں وہ تو میں شرک کرے جائے اللہ اب نور تو اٹھے بنور تو دیا کہ میں بنور شرک ہی گیا وہ بے وقوف ہے اللہ سے فرمائے تو تو مکھے کہیں نور بڑھائیو کو نہیں ماں اصلی حقیقی پانجی ذات سامو جی صفت نورا یا پانجی محتاج کو نہیں باقی جے آمنہ جے لالکے تو ماں اللہ نور بڑھائیو اوہاں جے اکھن میں بنور ماں اللہ رکھو جے وری انی نور کے ختم کیا تو کرنا وارو آیا مجھے نور کے کو ختم کرے نہ تو سکے پرو تاجے کرے اللہ جے نور ہو جڑ میں اے مخلوق جے نور ہو جن میں فرقا جڑے فرقا تا شرک کونے فرق نہ ہو جے ہا تا پو شرک تے ہا توحید ای شرک میں فرق نہ ہو دو تا پو شرک ہو دو پر جے کنے مجادا توحید بیش یا اے توحید ساگر بیش ہے اللہ جی عطا کے تصور کبو تا ان کے شرک کو نہ چیو بھی دو بلکیا اللہ پاک جی عطا سمجھیوی دی اچو کما تما کے کڑو بیو مثال سمجھ جایا انشاءاللہ تعالیٰ تمہیں جو ایمان تازو تھی پودا ایدے دے آئے سیدنا امیر عمر چو سبحان اللہ سیدنا امیر عمر جو لالو جدی تھرو تھا برو تھا سبحان اللہ چو اکڑا ایڑا مانجے کے نالو بری بری بھی دار
ائی اے مرضا چھو نہ 1400 سال اب میں رسول اللہ بدائے ویا عمر تو جی اوہ شخصیت آ جو جہن بھی مدینے جے گھلتی اما یا مکے جے گھلتی اما یا جہن بھی گوٹھ جے رستے اما ہکڑو دفو لگے گی دعا تا انہی گھلتی میں پورو مہینو شیطان ایدو ہی گولے یفر الشیطان من ذل عمر عمر تو جی وہ چھاما پاؤ دیا تا چھاما کھا بھی شیطان بھی گولے ای واقعی ویچارا اج بھی جے کہ شیطان جا چیلا ہن حضرت عمر جو نالو بدن سڑی ویندان کوئی لو تھی ویندان پھلیار تھی ویندان بوتھن جو بگڑی ویندو جو تو رسول اللہ فرمایا تو عمر جے نالے کا سڑ دو ہی شیطان شیطان بھجدو لیکن مومنن دے دل جو حضرت عمر آرام چیلا سکون نبی پاک جو عاشقا اللہ جے حبیب پاک جو پکو شاہ مجاہد صحابیا حضرت امیر عمر جے زمانے میں جو مصر فتح تھی سبھی جو سبحان اللہ سبحان اللہ ڈاڑے جو سبحان اللہ سبحان اللہ کھلی جو سبحان اللہ سبحان اللہ مدینے کا مصر ہوائی جہاز جو کلاک جو پندا ابا جاگو تھا مکے اگے خبر کا نہیں پر مجھے کٹڑو پڑھتو آئے جامعہ الزہر مصر میں چار سال کیا تس دعا کیو اس اللہ سے انہیں کے عالم با عمل بنا ہانے بمہینہ تھی دا مکے فون کی ابا آؤ مصر کا مدینہ شریفہ عمرے کرن جلا مکوئی مدینہ وجا پیا مجھے بابا جلی تو تے ایئرپورٹ پہ مدینہ شریفہ میں جدے میں لئی تو مکے بدھا آئے جائے کہ حاضر بابا جمل ویٹھا پہ جہاز میں مصر کا تو بدھائی بابا نے سا جہاز میں میں ہوں تھا جمل لتھا تو مکے وری فون کی پچھو مان پٹو تھا جے ہوائی جہاز کے ٹائم گھڑو لگو جے بابا پورو کلاک لگو آ مصر کا جدے کلاک میں تو ہر ادھا ماں تاہاں انتازو لگایو کلاک ہوائی جہاز ہلے تو کترو پرے ہوں دو ہوں دو یا نہ حضرت امیر عمر مدینے آ مصر فتح کیا حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ان کے حضرت امیر عمر مصر جو گورنر مقرر کرو تو مصر تو جے حوالے یا انتظام سنبھال جا تھوڑی گھنی ضرورت پئی تو مکھے لکھ جا مدد وٹھ جا خزانے میں پیسہ تو دے ایدا مصر میں کپہ گھنی تھی دی ہی مصر میں ان بھڑو تھی دو حضرت عمر کے تاقید کیوں تا ان مکے ہی مدینے موکل جا جو سامان اسا تو کے مکے مدینے کا موکلی دا دے مصر کے سنبھال مصر میں ایک رواج ہو مصر کے بالکل وچاں شہر کے وچاں بھر میں ندی وادی جا جو نالو ہو نیل ندی تا بدھی ہوئی انیا بھائی تھی انہی جو رواج کیڑو نصارن کے زمانے کا ہزار سال گزری گیا پورو ہزار سال تو نصارا چاکدا بارہ مہینے جو مل مصر جو نیل ندی سکی ویندی ہڈے توجہ کجو مصر جی ندی سکی ویندی ہی نیل ندی ہاڑے پانی آہے کون وہ عیسائی چاکھندا ہا رواج ہو ہکڑی کواری عورت نوجوان ان کے گہ مٹھا پارائے سون چاندی گچی میں باہن میں وجھی بھلا کپڑا پارائے وا جیرو جو جیرو مصر جے نیل ندی جے پیٹ میں پدی کھٹ کھڑی ان کے جیری کے پورے شدیدا پدری پوری دا تپو پانی وری چڑھ دو ہو 12 مہینہ نیل ندی پیوانی انہی کے کئی سو سال گزری ویا سڑے وچاریوں اور تو نیاڑیوں اتنے دب جی فوت تھی مری ویوں پر جب اسلام جو قانون آیو حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی گورنری جو دور آ ایو ہانے مسلمانن جی حکومت آ اوہا ٹائم ائی مند آئی چھوکری جے پورن واری